अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ साथियों, ओपिनियन लैंड में एक बार फिर आप सबको तहे दिल से खुश आमदीद। जी तो साथियों, आज हम बात करते हैं फ़ितरत की, कुदरत की, बागबानी की, ये जिसे हम गार्डनिंग भी कहते हैं, और खुश रंग फूलों की, नज़ारों की, दरख्तों की, इनमें फिरना, इनमें चलना, इनमें बैठना, इनको महसूस करना, इनकी खूबसूरती जो फ़ितरत के नज़ारे हैं। क्या हम इंसान मोर की तरह हम जंगल में जैसे वो नाचता है, या क्या हम इस तरीके से हम वो खुशी महसूस कर पाते हैं आजकल के जदीद दौर में? या तनावर दरख्त जो छाया देते थे आज सूख गए, हम भी उन सूखे दरख्तों की तरह हम ना खुद अपने आप को छाँव दे सकते हैं, ना अपने लिए अच्छा कर सकते हैं, ना दूसरों को कोई तफरीही, कोई खूबसूरती, कोई उनकी ज़िंदगी में खुशगवार अमल पैदा कर सकते हैं, कोई सोच पैदा कर सकते हैं। ये रंग, फूल, ये पौधे, ये इनकी बहारें, ये सब इंसान की अंदर से मुंसलिक हैं। यकीनी तौर पे अल्लाह ताला ने इस दुनिया को बहुत खूबसूरत बनाया है। फ़ितरत के रंगीन नज़ारों, हमारी तफरीह तबाह, हमारी आँखों की तरावट के लिए, हमारे दिल दिमाग रूह के सुकून के लिए, हमारे जिस्मानी निज़ाम को ठीक और तंदुरुस्त रखने के लिए बनाया गया है। अगर हम अपने पुराने वक्तों को याद करें, अपने आबा अजदाद का तरीका ज़िंदगी देखें, जो सुबह सुबह फजर के बाद उठ के सारे काम काज किया करते थे, नमाज से फ़ारिग होने के बाद वो एक लंबी, चाहे वो एक दौड़ लगाते थे, चाहे वो पैदल चलते थे, लेकिन वो खेतों में, खलियानों में, दरख्तों में, जंगलों के दरमियान, पार्क्स या जो भी चीज़ उनके करीब थी, जहाँ फ़ितरत थी, जहाँ कुदरत के नज़ारे थे, उसको छोड़ के उनकी मशक़ें भी वहाँ होती थी। आज हम इन मैकेनिकल, आर्टिफिशियल, इन एयर कंडीशन जिम्स में हम जाके एक्सरसाइज करने को, वर्जिशें करने को हम समझते हैं कि ये एक फ़ैशन भी है और हमारी सेहतों के लिए बहुत अच्छा है। यकीनी तौर पे ये एक सहूलियात हैं जो मॉडर्न दौर ने दी हैं कि आप एक छत के नीचे आपको हर तरह का, आपको जो मुख्तलिफ़ किस्म की मशीनें हैं जिन पे आप हर तरह की भाग दौड़, वज़न उठाना, कसरत करना, सब कुछ आप कर सकते हैं, अपने आप को ज़हनी तौर पे, जिस्मानी तौर पे फ़िट कर सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखिए, इतने पुरशोर माहौल में और इस तरह के माहौल में वो सुकून, वो आफ़ियत और जिस्म, दिल, दिमाग को वो तक़वियत नहीं मिलती जो फ़ितरत के नज़ारों में है। कहीं ठंडे पानियों के चश्मों के पास बैठ के जो मुराक़बा करने में है, कहीं जो खूबसूरत मंज़र जंगलों में, दरख्तों के नीचे, जिसकी छाँव में बैठ के लोग खुशकपियाँ किया करते थे, साथ हल्की फुल्की वर्जिशें किया करते थे, जो कि हमारी सेहत के लिए हमेशा से ज़रूरी हैं। और जिस तरह की आजकल की मशीनी ज़िंदगी हम गुजार रहे हैं, खुराकों में मिलावट है, हम जंक फूड बहुत ज़्यादा हमारे तमाम दुनिया में खाई जा रही है, और हम बहुत सहल पसंद हो गए हैं, सारा दिन बैठे लेटे गुजार के। और हम आजकल के दौर में तो सफ़र बहुत आसान हो गए हैं, मुशक्क़तें नहीं रहीं उस तरीके की, मशीनें आ गई हैं, हत्ता कि खेती बाड़ी भी उस तरीके की मुशक्क़त आमेज़ और वो सब मामला नहीं रहे। ऐसे में फूलों, रंगों, खुशबुओं और फ़ितरत के पास रहना, प्योर मुकम्मल ऑक्सीजन को मैं अपने अंदर, अपने फेफड़ों में उतारना कहीं मौका मिले तो गनीमत है। अगर कुछ वक्त आपको पौधों फूलों के साथ गुजारने का मौका मिले, घर में अगर आपने गमले रखे हुए हैं उनमें फूल पौधे उगाएँ, क्यारियाँ हैं तो उनमें लगाएँ, अगर आपके पास लॉन मुयस्सर है उसको इस्तेमाल करें, और अगर ये सब नहीं है तो छत पे, टेरेस पे, कहीं पे अपने कमरों में इंडोर प्लांट्स रखें और उनको आप पानी दें, उनका ख्याल रखें। यकीनी तौर पे आपकी रूह को सुकून मिलेगा, दिल दिमाग फ्रेश होगा और आप अच्छी सोच और तरक्की और कामयाबी की तरफ आप के कदम बढ़ेंगे यकीनी तौर पे इंशाल्लाह। और अगर ये सब भी मुयस्सर नहीं है तो मेरे साथियों, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं। आपके इर्द गिर्द यकीनन कोई पार्क होगा, कोई खुला मैदान होगा, कहीं पे तो दरख्त होंगे, कहीं पे तो सब्ज़ा होगा, ग्रीन बेल्ट्स होंगी, किसी जगह पे तो आप कुछ देर के लिए सस्ता सकते हैं, कहीं पे वॉक करने के लिए निकल सकते हैं। चलें, रात के, अब गर्मियों के दिन है तो आप सुबह के टाइम वक्त या फिर आप शाम को असर और मगरिब या मगरिब के बाद और या इशा के बाद आप एक लंबी वॉक कर सकते हैं, ताकि जिसमें आप बहुत सारे, एक मज़ेदार बात यह है कि जब आप ताज़ा हवा में सांस ले रहे होते हैं, फ़ितरत के नज़ारों के पास होते हैं, तो आपके ज़हन में बहुत तामीरी ख़यालात आ रहे होते हैं, मस्बत ख़यालात आ रहे होते हैं। आइए, खुश रंग फल, फूल, दरख्त, आसमान पे आए बादल, और ये सब जब इनको देखते देखते साथ इंसान के अंदर की तहरीक भी जागती है कि उसको क्या करना है, उसको मुस्तकबिल में कैसे अपनी तालीम, अपने शोबे, अपने कारोबार, अपनी पढ़ाई और अपने सारे मामलात और जो जॉब है इसके सिलसिले में किस तरीके से वो अपनी सोच को बेहतर तरीके से और मस्बत तरीके से लेके चल सकता है।
دوستو ایک آپ سے بات شیئر کروں کہ پرانے وقتوں کا حسن جو تھا نا، اگر آپ آج بھی پرانی بلیک اینڈ وائٹ زمانے کی فلمیں دیکھیں یا آپ اس دور کی تصویریں دیکھیں یا اپنے ہی والدین اور ان کے والدین، دادا دادی، نانا نانی، ان کی تصویریں دیکھیں یا ان کو دیکھیں، ان کا جو حسن تھا، جو اس زمانے کا پرانے وقتوں کے جو حسن تھے، ان کی تازگی اور ان کی حسن اور نکھار کچھ اور تھا. کیونکہ ایک تو وہ مصنوعی چیزیں استعمال نہیں کرتے تھے، آرٹیفیشل کاسمیٹکس اور یہ سارا میک اپ کا سامان، اتنی لیپا پوتی چہروں پہ اور جسموں پہ کے ساتھ اتنا کچھ نہیں اپنے مشقت کرتے تھے. دوسرا وہ قدرتی غذا کھاتے تھے بغیر فرٹیلائزرز کے، کیمیکل فرٹیلائزرز کے، اور خالص ان کو اشیاء دستیاب تھی کھانے پینے کو. قدرتی ماحول میں رہتے تھے، نہ وہ ایئر کنڈیشن اور فلی ہیٹڈ انوائرمنٹس کے عادی تھے. تو جب پسینہ، گرمیوں میں پسینہ بھی نکلتا تھا، مشقت بھی ہوتی تھی، چولہے اور کچن جو ہے وہ باہر دھوپ باہر ہوتے تھے، راتوں کو باہر چارپائیاں ڈال کے لوگ سوتے تھے، تارے نظر آتے تھے آسمانوں پہ. لوگوں کے پاس وقت تھا شام کو چوپالوں میں، کہیں بیٹھکوں میں، کہیں کسی چوراہے پہ اکٹھے ہو کے بزرگ علیحدہ خوش گپیاں کر رہے ہیں اور نوجوان علیحدہ اٹکھیلیاں کر رہے ہیں اور ساتھ کچھ نہ کچھ کھیل کود کر رہے ہیں، اور بچوں کا ایک علیحدہ سے شغل چل رہا ہوتا تھا. خواتین اپنی باتیں کر رہی ہوتی ہیں چھتوں کی منڈیروں پہ کھڑے ہو کے، اور بہت سے دیگر طریقوں سے. یقینی طور پہ وہ لوگ زیادہ پرسکون تھے، وہ زیادہ سوچتے بجار نہیں کرتے تھے، اپنے ان کے پاس شیئر کرنے کے لیے لوگ تھے، کیئر کرنے کے لیے تھے، رشتوں میں برکت تھی، روپے پیسے میں برکت تھی، کمائی حلال کی برکت والی تھی، اس لیے خود بخود بہت زیادہ خیر ہوتی تھی. تھوڑے میں بھی بہت پڑ جاتا تھا، مہمانوں کے آنے پہ خوشی منائی جاتی تھی، نہ کہ پریشانی کہ کیا کیا جائے گا. آج معاشرہ بہت بدل گیا ہے، ہمارے پاس اپنے لیے، اپنے ہی اہل خانہ کے لیے وقت نہیں رہا. ہم آپس میں بات چیت کرتے بھی ہیں تو بہت پریکٹیکل باتیں ہوتی ہیں کہ جی 2 + 2 = 4. آج ہم بیٹھ کے دوسرے کے دل کی بات سننے کو تیار نہیں. ہمیں اپنے ہی بچوں کے نفسیات، ان کے خیالات، ان کی سوچ، ان کے خوشیاں، ان کی پریشانیاں، ان کے زندگی کے مقاصد ہمیں نہیں معلوم. یہ زیادہ تر والدین کا المیہ ہے، اور بچوں کا بھی یقینی طور پہ المیہ ہے. اسکولوں کی، کالجوں کی، یونیورسٹیز کی تعلیم جو ہے صرف رٹا ہے اور صرف کتابیں پڑھا کے ڈگریاں، کاغذ کے ٹکڑے تھمائے جا رہے ہیں. ہرگز کوئی علم، شعور، آگہی کا کوئی واسطہ نہیں ہے. وہ پرانے وقتوں میں لوگ خود مطالعہ کیا کرتے تھے، بڑے بزرگوں کے پاس بیٹھتے تھے، دانشور لوگوں کے پاس، اس لیے ان کے پاس دانشوری اور علم اور آگہی کے بہت گہرے رموز تھے، جو آج بھی جو ارتھلی وزڈم جسے کہتے ہیں. اگر آپ کسی مالی کے پاس بیٹھے، کسی موچی کے پاس بیٹھے، یا آپ کسی جن کو بقول اشفاق احمد مرحوم کے بابا کو مت ڈھونڈو کسی خانقاہ میں، کسی خاص جگہ پہ. جو اللہ والے لوگ ہیں وہ آپ کے، ہو سکتا ہے آپ کے گھر میں صفائی کرتا ہو سکتا ہے جو باہر ٹھیلے سے جس سے آپ سے سبزی خریدی وہ ہو، کوئی بھی ہو سکتا ہے. ہم نے وہ سب باتیں سے ہم ہٹ چکے ہیں. ہم بہت مصنوعی زندگی گزار رہے ہیں. وقت ہمارا سارا میڈیا، سوشل میڈیا نے لے لیا، اور یہ جو نام نہاد لیڈران ہیں، سیاستدان ہیں، اور جو میڈیا کے عجیب و غریب قسم کے فلمیں، ڈرامے، موسیقی، اور ان سب نے اتنا انتشار اور ہیجان پیدا کر دیا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے بیزار ہو گئے ہیں. اور معذرت کے ساتھ یہ جو موبائل فون ہیں، ٹیبلٹس ہیں، لیپ ٹاپس ہیں، اس طرح کے سارے گیجٹس جو ہیں، انہوں نے مزید سیپریٹ کر دیا ہے، ایک دوسرے سے دور کر دیا ہے. ہم سمجھتے ہیں ہم نے چیٹ کر لی، حال چال پوچھ لیا، وائس میسج بھیج دیے، بس ٹھیک ہے، کام ہو گیا. نہیں، ملنے کا کتنا شوق ہوتا تھا، اور وہ شوق ہمیں دوبارہ پیدا کرنا چاہیے. ہمیں مل بیٹھنے کے بہانے ڈھونڈنے ہیں، ہمیں خوبصورتیاں تلاش کرنی ہیں، رشتوں میں بھی، زندگیوں میں بھی، اور لوگوں میں بھی. ہمیں ظاہری صورت کے ساتھ ساتھ باطنی سیرت کو خوبصورت بنانا بھی ہے، اور دوسروں کی سیرت کو پرکھنا بھی ہے. سچ جھوٹ کا فرق بہت ختم ہو گیا ہمارے معاشرے میں. بہت آسان ہے کسی بھی جو آپ کے ساتھ پرخلوص بھی ہے اس کو دھوکہ دہی دینا، اس کو جھوٹ بولنا، اس کے ساتھ دوغلی بات کرنا. ایسے ہو گیا ہے کہ یہ جیسے ایک زمانے کا دستور ہے، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، حالانکہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اور اس کے ذمہ دار وہ سارے بڑے لوگ ہیں، وہ لیڈران ہیں جو خود جھوٹ، یو ٹرنز، اور مسلسل لوگوں کے، عوام کو بے وقوف بناتے رہے ہیں. مسلسل انہوں نے عوام کے اندر یہ سوچ پیدا کر دی ہے، نوجوانوں کے اندر، کہ اگر اپنی بات سے مکر جاؤ، پھر جاؤ اور پلٹ جاؤ تو کچھ برائی نہیں، کوئی مذائقہ نہیں، اپنا فائدہ دیکھو، مفاد. اس چیز کو آج ہمیں ختم کر کے اپنے اندر مثبت اور اچھی روایات کو، جو ہمارے دین، ہماری معاشرے، ہماری اقدار، ہماری ثقافت کی میراث تھیں، ان کو ہمیں دوبارہ پیدا کرنا ہے. اس نوٹ پہ اس ویڈیو کو اختتام کرتے ہیں. انشاءاللہ جلد پھر ایک نئے موضوع کے ساتھ ملاقات ہوگی. بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.